پاک استقبال کرتا ہوں جو اپنی عدم الفرصتی کے سبب ہمارے مقتدر علماء دین کے ان کی سرگرمیوں، ان کے ارادوں اور ان کی فکروں کی طرف متوجہ نہیں ہو پاتا اور اس پر مطلع نہیں ہو پاتا۔ آج ہم چاہتے ہیں کہ جب وہ طبقہ بھی ہمارے درمیان پہنچا ہے تو وہ ہمارے حضرت مولانا کی زبان سے صادر ہونے والی موتیوں اور درہائے آبدار سے اپنی جھولیاں پوری طرح آج بھر کے جائیں، اور یہ ناممکن ہے جب تک کہ حضرت کی شخصیت کا پوری طرح اندازہ نہ ہو جائے۔ تو آئیے اسی طبقے کو مد نظر رکھتے ہوئے میں حضرت کی شخصیت کو پوری طرح اجاگر کرنے کے لیے، حضرت والا کا استقبال کرنے کے لیے، سپاس نامہ پیش کرنے کے لیے میں استاد جامعہ حضرت مولانا عبید الرحیم صاحب کو دعوت دے رہا ہوں، موصوف تشریف لائے۔ اجلاس عام در جامعہ مظہر سعادت ہانسوٹ، 12 ربیع الاول سن ہجری 1437، بخدمت اقدس حضرت مولانا سید سلمان حسینی ندوی مد ذلہ العالی۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، حضرت مولانا کی رحاب جامعہ میں تشریف آوری پر چمنستان سعادت کا ہر ذرہ حضرت کی خدمت میں گلہائے عقیدت پیش کرتے ہوئے ترحیب و استقبال کے ترانے گنگنا رہا ہے۔ اساتذہ و طلباء کے دل بلیوں اچھل رہے ہیں، جامعہ کے لہلہاتے باغات اور ہر طرف نظر آنے والے یہ سبزے جھوم جھوم کر سلام عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ مسجد کے بلند و بالا منارے اترا اترا کر خوش آمدید کہہ رہے ہیں، کھیتوں کی ہریالیاں پوری باغپن کے ساتھ فرش راہ بنی ہوئی ہے۔ فیا ایھا الضیف الکریم اہلا وسہلا ومرحبا بکم۔ حاضرین گرامی قدر، حضرت مولانا پچھلے 35 سالوں سے ایشیا کی عظیم علمی و دینی دانشگاہ، امت مسلمہ کے دلوں کی دھڑکن، دارالعلوم ندوۃ العلماء کے، کلیت الشریعت و اصول الدین کے شعبہ حدیث میں بحیثیت استاد علم و دانش کے گوہر لٹا رہے ہیں۔ نیز آپ ندوہ کے ایک اہم شعبے کلیت الدعوت والاعلام کے عمید ہیں۔ اسی طرح آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور متعدد ملی و دینی تنظیموں کے ممبر بھی ہیں۔ ندوۃ العلماء میں آپ کی زیر ادارت معہد الدراسات العلیا کے نام سے ایک تحقیقی شعبہ بھی قائم ہے، جس میں طلباء کو تفسیر و حدیث کے موضوعات میں تخصص کے مرحلے سے گزارا جاتا ہے۔ نیز آپ احمد آباد ملیح آباد کٹولی میں واقع جامعہ سید احمد شہید کے ناظم اعلیٰ ہے، جس کی پہلی اینٹ سن عیسوی 1985 میں ایک اسلامی یونیورسٹی کے منصوبے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ہی کے نانا جان مفسر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھوں رکھی گئی تھی، جو 30 سالوں سے مسلسل لہرہا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا شب قلم بھی رواں رہتا ہے، چنانچہ آپ کے قلم گوہربار سے متعدد علمی و فکری تصنیفات عربی اور اردو ہر دو زبان میں مندرج